عزیز بہن بھائیو ایمانداروں ہمارے مسیح میں خدمت میں ہم ساتھیوں اور عزیز والدین سنڈے سکول ٹیچر وہ سب جو اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں ہم آپ سے مخاطب ہیں اور آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ اس خدمت میں ہمارا ساتھ دیتے ہیں ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں تو آئیے مل کر خداوند کی حمد کریں گیت نمبر 180 تمجید مسیحا گیت کی کتاب میں سے جی تو حمد کرتے ہیں اور برکت پاتے ہیں Yeah.
عزیز بہن بھائیو جب ہم اس کے سامنے فریاد کرتے ہیں اپنے دل کا حال رکھتے ہیں تو وہ سنتا ہے جواب دیتا ہے رحم کرتا ہے کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ ہر ایک گناہگار اس کے قدموں میں جھکے اس سے درخواست کرے کہ خداوند تو مجھ پر رحم کر کیونکہ اس کے علاوہ اور کوئی سہارا نہیں ہے ایسا سہارا جو مستقل سہارا ہو ابدی زندگی دینے کا سہارا یسوع ہی ایسا سہارا ہے تو امید کرتے ہیں یہ گیت آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ جس طرح سے بھی کریں ہمارے لیے دعا کریں تھینک یو ویری مچ خداوند آپ کو برکت دے